बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। भुट्टो शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के हवाले से सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट ने आज अपना फैसला दिया और ये इकरार किया, इतराफ़ किया, तारीख को दुरुस्त कर दिया कि जुल्फ़कार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला था, आईनी और कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए थे। आसिफ जरदारी सदर बनने जा रहे हैं, 400 से ज़्यादा वोट मिलेंगे, उसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो आजकल मोहब्बत जागी हुई है, वो मोहब्बत इक़्तिदार की मोहब्बत है। आने वाले दिनों में क्या होगा उसके ऊपर बात होगी। मौलाना फजलुर रहमान जो हैं, रमज़ानुल मुबारक या ईद के बाद एक बड़े एहतजाज की प्लानिंग कर रहे हैं और इस मरतबा उनके एहतजाज का नुक्ता आगाज़ सिंध होगा और आखिरी पड़ाव जो है वो डालेंगे वफाकी दारुल हुकूमत में। वो क्या करने वाले हैं, अपने पुराने दोस्तों को किस तरह तंग करेंगे, ये भी जो है वो एक बड़ी बात है, उसके ऊपर बात होगी। फिर एक और अहम जो आपके साथ शेयर करनी है बात कि पिलडैट ये एक गैर सरकारी तंजीम है, बहुत बड़ी गैर सरकारी तंजीम है जो कि पार्लिमानी जो जमहूरियत और इंतखाबी जो प्रोसेस है उसकी मॉनिटरिंग करते हैं। उन्होंने आम इंतखाबात के बारे में अपनी जायज़ा रिपोर्ट जारी की है, उसके ऊपर भी आपको आगाही जो है वो देंगे। देखिए, हम आपको जो खबरें इंपॉर्टेंट होती है वो बताते हैं, लेकिन फिर उन खबरों के अंदर की जो खबर होती है वो भी आपको बताते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि अंदर क्या गेम चल रही है। और जो अंदर की गेम होती है ना, आप यकीन माने वही असल गेम होती है। ये जो हम कागज़ लहरा लहरू के ये चीज़ें पढ़ी लिखी हुई पढ़ देते हैं ना, ये सच का कुछ फीसद होता है और जो हम आपको फिर बगैर पढ़े हुए कुछ चीज़ें बताते हैं वो सच का 80% होता है। ये भी हम आपको बता दें, ये हकीकत है, माननी चाहिए ये बात। जहाँ तक जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद की फांसी और सदारती रेफरेंस का मामला है, अदालत ने आज फैसला पढ़कर सुनाया। जो 5 सवालात उठाए गए थे उसके ऊपर राय दी। उन्होंने कहा कि चूंकि इस केस में नज़रसानी दरख्वास्त खारिज हो चुकी, फैसला हतमी हो चुका, अपील वाला मामला भी निपट चुका, तो इस वजह से वो फैसला तो मनसूख नहीं हो सकता, उसको हम तब्दील नहीं कर सकते। लेकिन ये है कि भुट्टो को फेयर ट्रायल का बुनियादी हक नहीं मिला। जजेस कानून के मुताबिक फैसला करने, हर शख्स के साथ यकसा इंसाफ करने के पाबंद हैं। अदलिया में खुद एहतसाबी होनी चाहिए, माजी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए कोशा हैं। तारीख में कुछ केसेस हैं जिन्होंने तासुर कायम किया कि अदलिया ने डर और खौफ में फैसला दिया। माजी की गलतियां तस्लीम किए बगैर दुरुस्त सिमत में जो है वो आगे नहीं बढ़ा जा सकता। और ये भी उन्होंने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब ये केस भुट्टो का आया तो भुट्टो को जो है वो जो बुनियादी हकूक़ जो उनके थे उसको मद्देनज़र नहीं रखा गया और उनको ट्रायल भी उनका शफाफ नहीं था और जो उनको सज़ा दी गई वो बुनियादी हकूक़ के मुताबिक नहीं थी। लेकिन चूँकि आइन में सज़ा का फ़ैसला तब्दील करने का कोई कानूनी तरीक़ाकार मौजूद नहीं है, लिहाजा केस का फ़ैसला वो कलअदम करार नहीं दे सकते, क्योंकि नज़रसानी अपील जो दरख्वास्त है वो भी खारिज हो चुकी है। चले, अच्छी बात है। नवासे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, उन्होंने अबदीदा भी हुए, अदालत के अंदर नज़र आए। ज़ाहिर है उनके नाना के हवाले से केस था, वो एक सियासतदान भी है लेकिन नवासा भी था जुल्फ़कार अली भुट्टो का। और जब फिर इतनी बड़ी अदालत, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से फ़ैसला उनके हक़ में आए और ये माना जाए कि ये फ़ैसला गलत था उनको फांसी का, तो वो फिर जज्बात जो है वो इंसान के
اس پہ کنٹرول نہیں رہتا۔ تو یہ بھی ایک اس وجہ سے آپ کو بتانا ضروری ہے کہ عدلیہ، اعلیٰ عدلیہ نے بھی آخرکار اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے، مانا ہے کہ جو فیصلہ بھٹو کی پھانسی کا فیصلہ تھا وہ غلط فیصلہ تھا اور ان کو شفاف ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا۔ دوسری بات آ جائے فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان JUI فیک کے جو سربراہ ہیں، اپنی جماعت کے ساتھ میٹنگز مکمل کر چکے، رائے آ چکی، پارلیمنٹ سے بھی ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں نکل جائیں۔ ویسے تو انہوں نے حلف اٹھایا ہے لیکن اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، وزیر اعظم کے انتخاب میں حصہ نہیں لیا، اور کبھی امکان ہے کہ وہ صدارتی انتخاب میں بھی کسی کو ووٹ نہیں دیں گے بلکہ اس کا بھی بائیکاٹ کریں گے۔ غصے میں ہیں، اس کی وجوہات ہم بتا چکے ہیں، اور اب وہ عید کے بعد ایک بڑے احتجاج کی، لانگ مارچ کی اور پھر دھرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ کارکنوں کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ آپ تیاری پکڑیں اور اس تیاری کے ساتھ آپ جو ہے وہ آ جائیں اسلام آباد اور آ کر بیٹھ جائیں اور اپنا حق لیں، کیونکہ ان کے نزدیک جو ہے وہ دھاندلی ہوئی ہے۔ دوسری، پیلڈ ایڈ کی جس طرح میں نے کہا ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے، انہوں نے کہا کہ ویب سائٹ پر فارم 45، 46، 48 اور 49 کی اشاعت میں تاخیر ہوئی۔ قبل از پولنگ مرحلے کے دوران انتخابات کے شیڈول میں کافی تاخیر، سیاسی جبر، نگران حکومت کی جانب سے غیر جانبداری کا فقدان دیکھا گیا۔ صوبائی حکومتیں، ریاستی ادارے، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں امن و امان کی جو صورتحال تھی وہ خراب تھی۔ پولنگ کے دن موبائل فون انٹرنیٹ سروسز کی معطلی نے نہ صرف الیکشن مینجمنٹ سسٹم سے سمجھوتا کیا بلکہ انتخابی عمل میں عوام کی شرکت کے لیے مشکلات بھی پیدا کی۔ پولنگ مکمل ہونے کے بعد الیکشن ایکٹ اور دیگر جو عارضی اعلان کا نتیجہ تھا اس میں تاخیر نے بھی انتخابات کی جو ساخ ہے اس کے اوپر سنگین سوالات اٹھائے۔ پھر 45 اور 47 کے درمیان بڑے پیمانے پر تفاوت دیکھی گئی، اس کے اوپر بھی خدشات بڑھے۔ پھر سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ پولنگ کے دن سے لے کر 25 دنوں تک ایک بڑا تنازع بنی رہی، جبکہ دیگر تمام سیاسی جماعتوں کو مخصوص نشستیں الاٹ جو ہے وہ کی گئیں۔ پھر ہم نے کہا آپ کو میں نے بتایا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو اس وقت ایک محبت ہو رہی ہے، جاری ہے، عارضی ہے، آنے والے دنوں میں اس محبت کا جو انجام ہے، اس میں ہیر کون ہے، رانجھا کون ہے، وہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا، قیدو کون ہے یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور وہ قیدو جو ہے وہ بڑا خطرناک ہے، جس طرح وہ ہیر رانجھا والی فلم میں قیدو خطرناک تھا نا، اس سیاسی محبت میں بھی قیدو بڑا خطرناک ہے، اور قیدو اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ قیدو کہتا ہے کہ میری بات مانیں، کھیڑوں کے پاس آپ جائیں گے تو ٹھیک ہے، ورنہ اگر آپ کھیڑوں کے پاس نہیں جاتے تو پھر جو ہے معاملات خراب ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ نون لیگ کھیڑوں کے پاس جاتی ہے یا نہیں جاتی۔ یہ بڑی ایک امپورٹنٹ میں نے آپ کو بات بتا دی ہے، بٹوین دی لائن، کیونکہ یہ جو دیوار ایک کھڑی ہے عارضی محبت کی، کسی وقت بھی جو ہے وہ گر جائے گی، اور چاچا قیدو جو ہے وہ گیم ڈالنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ وہ میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ چاچا قیدو ہے کون۔ اب جاتے جاتے آپ کو بتا دوں، آج آرمی چیف نے وزیر اعظم شہباز شریف سے بڑی امپورٹنٹ ملاقات کی ہے، اہم ملاقات کی ہے، اس کی ویڈیو فوٹیج جاری ہوئی ہے، بہت بڑا میسج ہے۔ وزیر اعظم نے باہر آ کر استقبال کیا آرمی چیف کا، انہوں نے بھی ان کو سلوٹ پیش کیا ہے، شہباز شریف نے بھی آگے سے جوابی سلوٹ کیا ہے۔ بات ایک ہی ہے، یکجہتی ہے، اتفاق ہے، پہلے بھی مفاہمت تھی، دونوں کے درمیان بڑے اچھے معاملات تھے، تو یہ بھی تحریک انصاف والوں آپ لوگوں کے لیے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ یہ بہت بڑا میسج دے دیا گیا ہے اس ویڈیو کے ذریعے، اور ویڈیو جب اس قسم کی جاری ہوتی ہے تو پھر آپ سمجھ لیں کل کور کمانڈر کانفرنس کا اعلامیہ، آج کی یہ ملاقات، پھر 9 مئی والوں کے لیے کوئی معافی نہیں، کسی کے لیے کوئی NRO نہیں۔ تو یہ جو چیزیں ہیں اور یہ جو ویڈیو ہے اس کو سنبھال کے رکھ لیجئے، آپ لوگوں کے کام آئے گی، کیونکہ سختی کے دن جو ہیں وہ آپ کے لیے ختم نہیں ہوئے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔